أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على من اختاره من شجرة الأنبياء ومشكاة الضياء ومن هادي الوادي والكتاب الهادي مولده بمكة وهجرته بطيبة على بها ذكره بحجة كافية وموعظة شافية أرسله بدين المشهور وعلم المعصور والكتاب المذكور مولانا ومقتدانا وهادينا أبي القاسم محمد أما بعد فقد قال إمام الشهر عليه الصلاة والسلام يا أمتي أسقطي أنت عالمة غير معلمة صلوات آپ تمام حضرات گزر شیخ سورہ حمد اور سورہ توحید کی تلاوت فرما کر مرحومہ مقبولہ کو ارسال فرمائے. دارے عصمت و طہارت پر بآواز بلند صلوات. بہرحال آپ یہاں کے رسومات اور رواج کا مجھے علم نہیں ہے، لیکن کبھی یہ ہے کہ نماز کے بعد بچیس ہوگی، کبھی نماز سے پہلے ہوگی. یہ ہمیں خود بھی نہیں پتا تھا. 1 بجے کا 1 بجے اب بج رہے ہیں 12:30. ہمارے چوتھے امام امام زین العابدین وہ الگ الگ مرتبے ہے اور الگ الگ جگہوں پر لکھا ہوا ہے، لیکن بہرحال جو میں نے پڑھا ہے میں آپ کو سنا رہا ہوں. بیوی نے جب سب سے پہلی گفتگو کی ہے ثانیہ زہرا حضرات زینب سلام اللہ علیہ خاموش ہو جائے گی. ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے امام کچھ کہنے والے ہیں، اور اس کے بعد پھر رک کے کہتے ہیں انت عالمۃ غیر المعلمہ. خفی اماں آپ عالمہ غیر معلمہ. ایک مثال سوال کو مجلس ہے، آپ کو بھی جانتے ہیں، کسی کے اوپر تبصرہ ہوگا بس میرے ساتھ رہیے گا کہ مجھے محسوس ہو کہ مجلس ہو رہی ہے. عزیزان گرامی، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امام کہہ رہے ہیں کہ خفی اماں آپ عالمہ غیر معلمہ ہے. عالمہ غیر معلمہ اسے کہا جاتا ہے جس کو کسی نے پڑھایا نہ ہو. سمجھیے کہ میری بات کو جو لوگ مجھے دیکھ
नहीं। आलिम गैर मुअल्लिम उसे कहा जाता है जिसको किसी ने पढ़ाया न हो। सवाल यहाँ के ऊपर ये है कि फिर ये इल्म आया तो कहाँ से आया? ये बीवी के पास जो इल्म आया ये कहाँ से आया? सरकार सैयदुश्शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब मदीने से अपना काफिला लेके चल रहे थे तो बाग बुजुर्गों ने रोकने के बाद कहा कि मौला आप इमाम हैं। इमाम उसे कहा जाता है जो इल्म गैब रखता है। तो जब आपको बताया कि ये सब होगा तो ठीक है, जिसको ले जाना ले जाइए, लेकिन ये खवातीन को क्यों लेके जा रही है? तो इमाम ने इरशाद फरमाया अल्लाह इनको असीर भी देखना चाहता है, अल्लाह इनको कैदी भी देखना चाहता है। बहुत तवज्जो रखिएगा। उसके बाद जब मक्के आए और मक्के से जब चलने लगे तो वहाँ भी कुछ लोगों ने ये बात कही, तो जो जवाब वहाँ दिया था वही जवाब यहाँ दिया कि अल्लाह इनको असीर देखना चाहता है, अल्लाह इनको कैदोबंद में भी देखना चाहता है। तवज्जो फरमाइएगा। मिसाल बराए मिसाल, कभी कभी ऐसा होता है कि मिसाल हम लोग देते हैं तो ये सोच के नहीं देते हैं कि किसी के चिपक जाए। होता है कभी कभी ऐसा कि मिसाल हमने दी, हो सकता है किसी को चिपक गई, तो आगे सोचेंगे हो सकता है मौलाना ने कह दिया हो, मौलाना से कह दिया हो तो मौलाना से कुछ नहीं कहा जाता। हम लोग मिसाल बनाते हैं, लेकिन हम ये चाहते हैं कि हम ऐसे क्यों बने कि मिसाल हमारे ऊपर साबित आए। मिसाल के तौर पर हम चोर के ऊपर बात कर रहे हैं कि कुरान ने चोरी करने वाले के लिए कहा है कि अगर चोर चाहे मर्द हो, चोर चाहे औरत हो, उसके हाथ को काट लेना चाहिए। तो हम क्यों ऐसे बने कि काटने की बात हमारे ऊपर? खुदा न करे हमारी कौम के अंदर कोई जुआ खेलता हो, खुदा न करे हमारी कौम के अंदर। मेरी मजलिस से तमाम मुसलमानों के लिए मैं एक फिरके के लिए नहीं पढ़ता हूँ। फर्शे अदा दावत फिक्र का नाम है, भगाने का नाम नहीं है। दावत फिक्र का। और एक जुमला बहुत जल्दी से आपकी खिदमत दर्ज कीजिए रहा हूँ। पूरी दुनिया के अंदर जितने भी मुसलमान जिंदगी गुजार रहे हैं, अगर सिर्फ इंसान होना ये कमाल की बात नहीं है, इंसानियत होना ये कमाल की बात है। सिर्फ इंसान होना ये कमाल की बात नहीं, इंसानियत होना ये कमाल की बात है। अगर जर्रा बराबर भी किसी के दिल में इंसानियत होगी तो वो कभी यजीद के फेवर में नहीं बोलेगा। मैं क्या अर्ज कर रहा हूँ? अगर इंसानियत होगी तो कभी भी यजीद के फेवर में वो नहीं बोलेगा। बस करने का मकसद ये है मेरे अजीजों, गौर फरमाइए कि मैं जल्दी जल्दी आपकी खिदमत में कुछ अहम बातें याद करनी है, जिसका मतलब कि 45 मिनट जो हम बैठे थे हमने हासिल क्या किया। और अल्लाह का शुक्र है मैं आपके शहर पे बहुत साल बाद आया हूँ। हमारी ज़िंदगी की वतीरा नहीं है, हमसे उम्मीद भी न लगाइएगा कि हम आपसे कहें कि कहाँ बैठे हैं, क्या सुन रहे हैं, है जो फैशन चला है। ये मजलिस नहीं है, ये बेअदबी है। सलवान पे मोहम्मद दस्ते अदब जोड़ के जरा सलवार का आवाज़ बुलंद कीजिए। दूसरों की चीजों को अपने यहाँ नहीं अपनाया जाता है, अपने कल्चर जो बुजुर्गों के था उसको बरकरार रखा। तो दीदाने गिरामी, अगर मेरी बातें आप तक पहुँचे तो जो मेरा हक बनता है अदा कर दीजिएगा। आज करने का मकसद ये है, गौर फरमाइएगा, मिसाल बनाए मिसाल। इस दौरे हाजिर में अभी 2 दिन पहले आपने देखा होगा कि कोडा के पास एक ट्रेन के डिब्बे पलट गए। खबर क्या छप के आती है कि साहब 2 लोग मरे। अच्छा, आप देखिए क्या डिब्बे की कंडीशन देखने के बाद ये तस्वुर किया जा सकता है कि 2 ही लोग मरे होंगे, न जाने कितने मर गए होंगे। गवर्नमेंट ने ऐलान किया कि जो मर के उनको 10-10 लाख रुपया दिया जाएगा, जिनका हाथ पैर टूट गया उनको 50,000, जिनको थोड़े से लगे हैं मतलब 50 लाख 2 लाख रुपया दे दिया जाएगा। इस दौरे हाजिर में यहाँ से लेकर वहाँ तक हर आदमी के हाथ में मीडिया है, जिसे हम आप कहते हैं मोबाइल। पल पल की खबर हर आदमी रखता है और उसके बावजूद भी खबर को छिपाया जाता है। तवज्जो कीजिएगा, उसके बावजूद भी खबर को छिपाया। मैं कहाँ लेके जा रहा हूँ? देखिए, हमारे यहाँ आलिमों से नहीं कहा जाता है जो मिंबर के ऊपर बैठ के गुफ्तगू करता हो, आलिमों से नहीं कहा जाता है कि जो टाई पहनता हो, अच्छा कोट पहनता हो,
عالم اسے نہیں کہا جاتا ہے جو انجینئر ہو، عالم اسے نہیں کہا جاتا ہے جو ڈاکٹر ہو۔ اہل بیت نے کہا کہ سب سے بڑا عالم وہ ہے جو ہم اہل بیت کی معرفت رکھتا ہو، جو ہم اہل بیت کی معرفت رکھتا ہے وہ سب سے بڑا عالم ہے، جو ہم اہل بیت کو نہیں جانتا وہ سب سے بڑا جاہل ہے۔ اس لیے کہ سارے علوم ہم نے دیا ہے، جب تم ہم کو نہیں جانتے تو علم کو کیا جانو گے؟ عرض کرنے کا مقصد ہے ہمارے لیے آپ سب عالم ہے۔ سمجھئے گا بات کو، بہت جلدی میں آپ کی خدمت میں۔ اس دور حاضر کے اندر ہر آدمی کو موبائل رکھا ہوا، اور اس موبائل نے الحمدللہ ہمیں اور آپ کو جھوٹ بولنے کی اور سعادت دے دی ہے۔ میں غلط کہہ رہا ہوں تو آپ کا حق بنتا ہے مجھے ٹوک دے۔ یعنی پہلے جب پوسٹ کارڈ کا زمانہ تھا تو جو بات لکھی جاتی تھی وہی لکھی جاتی تھی۔ موبائل نے ہمیں جھوٹ بولنے کا اور حوصلہ دے دیا ہے۔ مثلا ہم نے فون کیا، کہاں ہے آپ؟ کہا کہ صاحب بس 2 منٹ میں آپ کے پاس پہنچا، شاید 2 منٹ لگتے نہ ہو گھر سے باہر نکلنے میں۔ ایک جھوٹ ہو گیا، ایک جھوٹ بڑھتا چلا جاتا ہے۔ بہرحال عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب اتنا میڈیا ہے، پلٹا ہے، کئی ڈبے پلٹے ہیں، خبر چھپتی ہے، 2 آدمی بنے ہیں۔ کربلا کا جب واقعہ ہوا ہے، رائٹر ہمارے نہیں تھے، تو کوئی نہ کوئی ایسا ہونا چاہیے جو واپسی کے بعد کربلا کے واقعات کو بے عین ہی اپنی نگاہوں سے بتائے کہ کربلا میں ہوا کیا ہے۔ توجہ کیجئے گا، وہ بتائے کہ کربلا میں ہوا کیا ہے، اور ایسا ہونا چاہیے جو امام کے برابر ہو۔ توجہ کیجئے گا، ایسا ہونا چاہیے جو امام کے برابر ہو۔ تو ظاہر سی بات ہے امام نے جو ثانیہ طاہرہ کو چنا بغیر سبب نہیں، ایسے ہی امام نے نہیں کہا ایک بھی اماں عالمہ غیر معلمہ ہیں۔ عالمہ غیر معلمہ اس کو کہا جاتا ہے جس کو کسی نے دنیا میں پڑھایا نہ ہو۔ صلوات ذرا آواز بلند ہے، تو اس کے برابر ہونا چاہیے۔ اسی لیے ایسے کا انتخاب کیا جسے کہا جاتا ہے عالمہ غیر معلمہ۔ آیا ہم آپ اس حدیث کے ماتحت میں آتے ہیں یا نہیں کہتے ہیں؟ آئیے قرآن سے پوچھے، قرآن کیا کہتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا۔ ہم نے تم کو تمہاری ماں کے پیٹ سے اس حالت میں نکالا کہ تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے، سوائے جاہل محض کے، جاہل مطلق کے، کچھ بھی نہیں جانتے تھے۔ اچھا اگر جانتے ہوتے تو پھر اسکول کے اندر جانے کی ضرورت کیا تھی؟ ثانوی ادب طے کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ کسی استاد کے سامنے پڑھنے کی ضرورت کیا تھی؟ کسی ٹیچر کے سامنے اپنا بستہ لے کے جانے کی ضرورت کیا تھی؟ اس کا مطلب کہ ہم کچھ بھی نہیں جانتے تھے۔ قرآن نے کہا کہ تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے، جب تم آئے تو جاہل محض تھے، تم کو کچھ بھی نہیں آتا تھا، اور اگر ہم جانتے ہوتے تو مدرسے میں، کالج کے اندر، یونیورسٹی میں جانے کی ضرورت کیا تھی؟ اس کا مطلب کہ ہم اس حدیث کے مصداق نہیں ہو سکتے ہیں۔ پھر قرآن نے کہا ہم ہی سے پوچھو تو ہم بتائیں گے۔ ایک مرتبہ قرآن نے آواز دی، ہم نے تمہارے لیے کہہ دیا کہ ہم نے تم کو اس حالت میں نکالا کہ تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے، اور جن کو علم دے کے بھیجا ان کے لیے ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، الرحمن علم القرآن خلق الانسان۔ رحمان وہ ذات ہے جس نے پہلے تعلیم دی ہے، بعد میں انسان کو پیدا کیا، جس نے تعلیم دی ہے بعد میں انسان کو پیدا کیا ہے۔ اس کا مطلب کہ ہم اور ہیں، جو وہاں سے علم لے کے آئے ہیں وہ اور ہیں۔ اصل میں معاملہ کیا ہے کہ مسلمانوں نے، چاہے وہ مکی زندگی رہی ہو چاہے وہ مدنی زندگی رہی ہو، کبھی بھی نبی کو اپنی نگاہوں سے کسی درخت کے نیچے، کسی گھر کے پاس، کسی جھوپڑی کے پاس کہیں اپنی آنکھوں سے الف لکھتے دیکھتے، بے لکھتے دیکھتے، سے لکھتے دیکھتے، جیم لکھتے دیکھتے، تب یہ کہتے کہ ہاں ہاں ہم نے محمد کو اپنی نگاہوں سے پڑھتے لکھتے دیکھا ہے۔ لیکن اگلے تجھے پتہ ہی نہیں ہے محمد کا وطن نہ مدینہ ہے، محمد کا وطن نہ مکہ ہے۔ محمد جہاں سے آئے پہلے جاؤ پتہ کرو کہ محمد پڑھے تھے کہ پڑھے نہیں تھے۔ پہلی بات ہے جا نہیں سکتے، چلے گئے تو آ نہیں سکتے۔ صلوات بھیجے محمد محمد کے اوپر۔ آ نہیں سکتے تو بتا نہیں سکتے، تم اور ہو ہم اور ہیں،
ہمارے لیے کہا گیا تم جاہل محض پیدا ہوئے، ان کے لیے کہا گیا کہ ہم نے پہلے تعلیم دی ہے، بعد میں انسان کو پیدا کیا، ہم اور ہیں، اہل بیت علیہ السلام اور ہے۔ اور میں آپ سے ایک سوال کر رہا ہوں، جہاں تک پہنچ جائے، اور اگر حق ہے تو اپنے لب ہلا لیجیے گا، ہمیں کوئی آدمی کہیں کے اوپر سڑی سی سڑی روایت دکھا دے، چلیے کسی کی نہ صحیح، آگے ہریرہ کی روایت دکھا دیجئے جو مسلمانوں میں معتبر مانے جاتے ہیں، کہیں کے اوپر کوئی ہمیں دکھا دے، اس دن سے میں مجلس پڑھنا چھوڑ دوں گا، کہیں کے اوپر دکھائے کہ مولا علی نے کس اسکول میں پڑھا، میں آج کر رہا ہوں دیکھیے گا، مولا علی نے کس اسکول میں پڑھا، مولا علی نے کس یونیورسٹی میں پڑھا، مولا علی کا استاد کون رہا، مولا علی کو پڑھایا کس نے، مولا علی نے زاری ادب کس کے سامنے طے کیا، مولا علی نے نور البلاغہ کس کے سامنے سبمٹ کی، کسی ایک ٹیچر کا تو نام بتائیے تو ہم اس بات کو تسلیم کر لیں۔ تو ہر آدمی لکھتا ہے کہ نہیں صاحب ان کا استاد دنیا میں کوئی نہیں ہے، کسی نے پڑھایا ہے، میں یاد کر رہا ہوں، کسی نے پڑھایا ہے، اسی نے پڑھایا ہے جس نے کہا ہے میں خود نور ہوں، کچھ ہستیوں کو نور سے پیدا کیا ہے۔ ایک سلوات بھیجے محمد والے ایک اور سلوات بھیجے محمد والے کوئی نہ کوئی ایسا ہونا چاہیے جو اس کے برابر ہو، علم میں برابر ہو، شجاعت میں برابر ہو، علم میں برابر ہو۔ اور آپ کے ذہن کو متوجہ کے لیے جلدی سر کیے دے رہا ہوں، سر ہلائیے لیکن زبان زیادہ ہلائیے زیادہ بہتر ہے۔ عرض کرنے کا مقصد ہے کہ جب یہی بی بی وہاں کے اوپر بول رہی تھی جہاں کے اوپر زیادہ تر منافقوں کا مجمع تھا، ایک نابینے نے سنا، میں کیا عرض کر رہا ہوں، ایک نابینے نے سنا، سننے کے بعد کہا کیا علی کا زمانہ آ گیا ہے، میں کیا عرض کر رہا ہوں، کیا علی کا دور آ گیا ہے، بتانے والے بتایا علی کا دور نہیں آیا ہے، بلکہ علی کا لہجہ بول رہا ہے، علی کی زبان بول رہی ہے، علی کا علم بول رہا ہے، علی کا اخلاق بول رہا ہے، علی کا کردار بول رہا ہے۔ اور بولنے کے بعد عجیب و غریب جملہ ارشاد فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایھا الکفرۃ والفجرہ۔ یاد رکھیے گا مومنین میں بولنا بہت آسان ہے، منافقوں میں بولنا بہت مشکل کام ہے۔ پورا بھرا ہے دربار، 700 کرسی نشین بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے درمیان بول رہی ہے ایھا الکفرۃ والفجرہ، ایک کافر اور فاجر بھرے مجمع میں علی کی بیٹی نے عالمہ غیر معلمہ نے یہ پیغام دیا جس سے مخاطب ہو کے کہہ رہی ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، محمد رسول اللہ بھی کہتا ہے، بھرے مجمع میں کہہ رہے ایھا الکفرۃ والفجرہ، ایک کافر اور فاجر۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ علی کی بیٹی نے ایک پیغام دیا، لاکھ کوئی لا الہ الا اللہ کہتا ہو، لاکھ کوئی محمد رسول اللہ کہتا ہو، لیکن اگر حسین کا دشمن ہے تو وہ کافر بھی ہے، وہ فاجر بھی ہے اور کافر بھی ہے۔ اور اس کے بعد ارشاد فرماتی ہے، توجہ فرمائیے گا، میں اپنے پڑھنے کا ذمہ دار ہوں، عقلوں کا ذمہ دار نہیں ہوں، لیکن حق پہنچے تو نہ کشائی کیجیے گا۔ ارشاد فرماتی ہے تم نے، جملہ آج کا نام سمجھیے گا، اے شجر طیبہ کی ٹہنی کاٹنے والوں، شجر خبیثہ کی اولادوں، تم نے ہماری ٹہنی کو کاٹ دیا اور کاٹ کے سوچتے ہو کہ ہم نے ان کو ختم کر دیا، شاید تم بھول رہے ہو تم آئے تھے، میرے بھائی نے زمین کو خریدا تھا، اس زمین کے اوپر لڑنے کے لیے آئے تھے، اگر ہم چاہ لیتے، میں نہیں کہہ رہی ہے، اگر ہم چاہ لیتے ساری تلواریں سارے نیزے تمہارے سینوں کے اندر پیوست ہو جاتے، اگر ہم چاہ لیتے زمین کربلا پھٹ جاتی، تم سب کے سب وہی کے اوپر سما جاتے، اگر ہم چاہ لیتے زمین کربلا پھٹ جاتی، تم سب کے سب وہی سما جاتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ زمین کا نام ہے تراب، میرا باپ تھا ابو تراب۔ صلوات بھیجے محمد حیدری، ایک اور صلوات بھیجے بچوں کی لیے عزیزان گرامی، مجلس کا مطلب آپ نے اپنا جو وقت گزارا آپ نے پایا کیا؟ عزیزان گرامی اس کے بعد بولتے بولتے ارشاد فرماتی ہے، ہم نے تمہیں مہلت دی ہے، میں کیا کر رہا ہوں، میں نے نہیں، ہم نے، ہم سے مراد سب شامل ہے، ہم نے
تمہیں مہلت دی ہے، اس لیے مہلت دی ہے کہ جب میرا بابا میدان میں تلوار چلاتا تھا تو میرے بابا کی تلوار نسلوں کو دیکھ کے چلتی تھی، نسلوں کو دیکھ کے چلتی تھی۔ اگر کہیں دور بھی میرے بابا کا کوئی چاہنے والا نظر آتا تھا تو میرا بابا اسے چھوڑ دیتا تھا۔ ہم نے بغیر سبب تم کو نہیں چھوڑا ہے، ہماری کچھ امانتیں ہیں، ہماری کچھ امانتیں ہیں جو تمہارے اندر ہے، اس لیے ہم نے چھوڑ دیا۔ اور یزید ایک بات کا خیال رکھ، اب بھی تیرے دربار میں بہت سے لوگ ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے میرے نانا سے براہ راست اس حدیث کو سنا تھا، یا علی تم سے وہی محبت کرے گا جس کا نسب پاک ہوگا، وہی محبت کرے گا جس کا نسب پاک ہوگا۔ جیسے بی بی نے کہے، بہت سے لوگوں کے پیشانیوں کے اوپر پسینے آئے، جب پسینے آئے جواب دیا، اب بھی یقین نہیں ہوتا ہے، اپنی آنکھوں سے اٹھا کے دیکھ لے۔ ان لوگوں نے براہ راست میرے نانا سے اس حدیث کو سنا تھا، یا علی تم سے وہی محبت کرے گا جس کا نسب پاک ہوگا۔ اسی لیے نبی نے ارشاد فرمایا، نبی نے ارشاد فرمایا، اے علی اگر کوئی بھی کوہ احد کے برابر سونا خرچ کرے راہ خدا میں، صفا اور مروہ کے درمیان بے جرم و خطا قتل کر دیا جائے، لیکن اگر تمہاری محبت نہیں ہے تو جنت کی خوشبو سونگھ نہیں سکتا۔ واہ سبحان اللہ۔ میں آپ کی خاموشی کے اوپر قربان نہ جاؤں، چار لوگوں نے یوں کہا، فرمائی کہ میں کیا عرض کر رہا ہوں، ارشاد فرماتی ہے کہ اس وقت تک جنت کی خوشبو سونگھ نہیں سکتا۔ دیکھیے جناب، خوشبو کا بھی ایک معیار ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے؟ جیسے فرض کر لیے ابھی یہاں کوئی داخل ہو، سیٹ لگائے ہو باہر کا، کسی بھی ملک کا، تو ہر آدمی کہے کہ لگتا ہے باہر والا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کے یہاں کا رواج جو ہے مجھے نہیں معلوم، ہمارے یہاں خاص کر لکھنؤ کے اندر ہم لوگوں کو شادیوں میں ایک شیشی ملتی ہے، نام رہتا ہے خوشبو، لیکن اس میں نہ جانے کون سا تیل رہتا ہے، یہ کپڑے میں لگا دیجئے کہ کپڑا پھٹ جائے گا، دھبا نہیں ملے گا۔ صلوات بھیجے محمد والا، کپڑا پھٹ جائے گا لیکن اس کا دھبا نہیں ملے گا۔ خوشبو جتنی سڑی گلی چیز ہوتی ہے وہ سب ہماری مقدر میں ہے۔ صلوات بھیجے محمد والا۔ ہم یہ کب انسان بلند ہوگا، کب ذہن بلند ہوگا، کب بیداری آئے گی، مجھے آپ کے شہر کے بارے میں معلوم نہیں۔ 2.5 لاکھ روک رہا ہوں، میں واپس آؤں گا جملہ مطلبہ، 2.5 لاکھ کا میں رجحان، 6.5 لاکھ روپے کا کھانا، اس کے علاوہ آدھا اسراف، آدھا پھینکا جا رہا ہے، آدھا کھایا جا رہا ہے، نکاح ہونے جا رہا ہے، 8 بجے سے مولانا لے جا کے بٹھائے، شادی ہو رہی 11 بجے رات کو، 12 بجے رات کو، 4 گھنٹے سے مولانا بیٹھے ہوئے۔ اب جب نوبت آئے کہ اب چلیں تو بڑی مشکل سے جیب کے اندر ہاتھ ڈالا جا رہا ہے، دو کی نہ دو بلکہ موت آ گئے۔ صلوات بھیجے محمد۔ یہ حال ہے یہ قوم کا، یہ بھی انسان نہیں جانتا جس کو تم 4 گھنٹے سے لا کے بٹھائے ہو، تمہاری اولاد کی نسلوں کا ضامن ہے وہ، جی اولادوں کا نسلوں کا ضامن ہے۔ عزیزان گرامی، اس کے لیے نہیں، ایسا من رہے کہ گاڑی کی ملتے ملتے پھٹ جائے۔ صلوات بھیجے محمد کہاں انسان ذرا فکر کرے۔ بہرحال یہ جملے مترجم تھا، میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا۔ ارشاد فرماتے خوشبو بھی جنت کی سونگھ نہیں سکتا۔ جلدی سے روایت سن لیجیے، صلوات ذرا بآواز بلند بھیجے محمد۔ ہوگا محشر ہوگا، ہم بھی ہوں گے، آپ سب ہوں گے۔ ایک نیکی کے بدلے میں 10 نیکیاں ملتی ہیں، ایک نیکی کے بدلے میں 10 نیکی۔ مثلا سلام کر لیا، شاید ہم جانتے نہیں، فائدے میں ہوتا ہے جو سلام کرتا ہے، گھاٹے میں ہوتا ہے جو جواب دیتا ہے، جواب دینا بھی واجب ہو گیا، 1% ملا اس سے، لیکن فطرت ہوتی ہے
चंद टके की दौलत आ गई, हम अपना ऐसे जा रहे सूखे पेड़ की तरह, पूरा मोहल्ला हमको छू के सलाम करे। इसका मतलब तुम समझे नहीं हो कि हरा भरा पेड़ कौन होता है, सूखा पेड़ कौन होता है। हमारे तरफ रिश्तेदारी नहीं है। अदीदाने कराने, हम भी मैशर में, आप भी मैशर में। आवाज आई, खबर अब्बास क्या लेके आए हो? लेके क्या आए? अरे परवरदिगार आज बहुत माल लेके आए हो, मुझे कोई जन्नत में जाने से रोक नहीं सकता। फरिश्तों से आवाज आई, समझिएगा मेरी बात को हकीम क्या पड़ रहा है। क्या लेके आए हो? हद बुलूग से पहले नमाजें पढ़ते थे, नमाजों का सवाब लेके आए हो। रोजा रखा, रोजे का सवाब लेके आए हो। ज़ियारतें पढ़ी है, की है, उसका सवाब लेके आए हो। हौजे के अंदर दर्स पढ़ाता हूँ, पढ़ा के न जाने कितने को मौलाना बना दिया, अब नालायक निकल गया तो हम क्या करें? उसका सवाब लेके आए हो। अलीगंज एक जगह है लखनऊ के अंदर, गोमती नगर के पास, वहां जुमा पढ़ाता, उसका सवाब लेके आए हो। और क्या लेके आए हो? परवरदिगार सबसे बड़ी नेमत जिक्र हुसैन करता रहा जिंदगी भर, उसका सवाब लेके आए हो। नमाज का सवाब, रोजे का सवाब, हज का सवाब, ज़ियारतों का सवाब, जुमा का सवाब, मजलिस का सवाब। आवाज आई फरिश्तों से, जाओ इसे जाने दो, जाने दो। मस्जिद नबी भरी हुई है। नबी ने सवाल किया, मन मुखलिस, फकीर किसको कहते हैं? फकीर किसको कहते हैं? किसी ने कहा या नबी अल्लाह, फकीर उसको कहते हैं जिसके पास खाने को न हो, उसे फकीर कहा जाता है, बैठ जाओ। किसी ने कहा या नबी अल्लाह, फकीर उसको कहते हैं जिसके पास लिबास न, उसे फकीर कहा जाता है, कहा बैठ जाओ। किसी ने कहा या नबी अल्लाह, फकीर उसको कहते हैं जिसके पास रहने को घर न हो, उसे फकीर कहा जाता है। नबी ने इरशाद फरमाया, बैठ जाओ। तवज्जो कीजिएगा, नबी इरशाद फरमाते हैं, फकीर उसको नहीं कहते जिसके पास लिबास न हो, फकीर उसे नहीं कहते हैं जिसके पास खाने को न हो, फकीर उसे नहीं कहते हैं जिसके पास घर न हो। या नबी अल्लाह, फकीर फिर किसे कहा जाता है? फकीर उसे कहा जाता है, बोलिएगा, फकीर उसे कहा जाता है दुनिया में सब कुछ हो, आखिरत में कुछ भी न हो। फकीर उसे कहा जाता है दुनिया के अंदर सब कुछ हो, आखिरत में कुछ भी न हो। 6 मंजिला इमारत है, दुनिया में है, आखिरत में सन्नाटा। बात सुभान अल्लाह। नबी ने इरशाद फरमाया, दुनिया में सब कुछ हो, आखिरत में कुछ न हो, उसे फकीर कहा जाता है। इतना माल हम लेके आए हैं, परवरदिगार जन्नत में जाने से कौन रोक सकता है? तवज्जो कीजिएगा, उसी मजमे के अंदर, उसी महशर में एक कमजोर सा आदमी, एक नहीर सा आदमी, बहुत कमजोर सा उठा, ये मेरे अल्लाह, ये मेरे अल्लाह, ये मौलाना जो बड़ी बड़ी बातें कर रहा है, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, हौजे पढ़ाना, गुम सदा करना, ये करना, वो करना, परवरदिगारा। इसी के घर के बगल में छोटा सा मेरा एक प्लाट था। प्लाट तो समझते ही है ना, कि नहीं समझते हैं? समझते हैं। 500 स्क्वायर फीट की जगह थी। मैं कमजोर, इसके ताल्लुकात थाने से बहुत अच्छे थे, मंत्री से बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। जब भी मैं घर बनाना चाहता था, इसके कारिंदे आके मुझे पीट देते थे, मार देते थे, मैं मर गया। परवरदिगारा, मैं अपनी जगह के ऊपर घर नहीं बना पाया। तवज्जो फरमाइएगा, ये हमारा पसीना नहीं बहता है, ये खतीबों का, मैं खतीब नहीं, एक अदरा सा गुलाम हूँ, ये हमारा खून बहता है। तवज्जो कीजिएगा अज़ीज़ान गिरामी। एक मरतबा उसने कहा, परवरदिगार मैंने बहुत कोशिश की, लेकिन इस मौलाना ने मुझे घर नहीं बनाने दिया। आवाज़े कुदरत आए, खबर अब्बास तुमको मालूम होना चाहिए, एक होता है हुकूकुल्लाह, एक होता है हुकूकुल इबाद। अल्लाह के हक में गुंजाइश है, बंदे के हक में गुंजाइश नहीं है। नमाजें नहीं पढ़ी है, मेरा मसला है, माफ कर दूंगा। रोजा नहीं रखा, मेरा मसला है, माफ कर दूंगा। हज वाजिब नहीं किया था, मेरा मसला है, माफ कर दूंगा। लेकिन हुकूकुल इबाद, हमारी जात से किसी को तकलीफ पहुंची है, बंदा नहीं माफ करेगा, अल्लाह भी नहीं माफ करेगा। सोचिएगा, और अगर किसी के ऊपर ये मिसाल साजी का जाए, अकेले सोचिएगा, जब तक बंदा नहीं माफ करेगा, अल्लाह भी नहीं माफ करेगा। पड़ोसी का हक मारा, जब तक बंदा नहीं माफ करेगा, अल्लाह नहीं माफ करेगा। भाई का हक मारा, लाख हर साल 6 मरतबा ज़ियारत करो, और पास भी करेंगे, आ रहे हो ज़ियारत करने,
مل کے سلوات بھیجے محمد والے. کتنی آسانی سے منبروں سے جنت بانٹ جاتی ہے. خدا کی قسم اتنی آسان جنت ہے نہیں جناب والا. ٹھیک ہے اہل بیت نے کہا ہے ہم تمہاری شفاعت کریں گے وہ اپنی جگہ پہ اوپر, لیکن اس لائق بھی تو بنے آج کا نام. تھوڑا سمجھیے میری بات کو. آپ تو ایسے سناٹے میں جیسے لگتا ہے میں قبرستان میں پڑھ رہا ہوں. صلوات بھیجے محمد. عزیزانے جناب اگر غلط پڑھا ہو تو آپ کو حق بنتا ہے روک دیجیے. غلطی آپ لوگوں کی 99% ہماری نہیں ہے. 99% غلطی آپ کی ہے. آپ لوگوں نے چولہا کو منبر دے دیا, علماء کو منبر سے دور کر دیا. غلطی آپ کی ہے. آپ لوگوں نے اس کو بہت اچھا سمجھا. بڑے بڑے بال ہو, ٹوپی اتار کے ادھر پھینک دے, شیروانی ادھر پھینک دے, پرانا منبر ہو تو توڑ ڈالے. چلیے شکر منائے, شیروانی اتارا, کچھ اور تو نہیں اتارا. صلوات بھیجے محمد والا. اور ہماری نوجوان پارٹی کیا مجلس پڑھ دیا. اماں کے بارے میں مت پڑھیے, ابا کے بارے میں مت پڑھیے, حقوق العباد نہ پڑھیے, بس بغیر حضرت فکری کی جنت میں پہنچا دیجیے. اتنی آسان جنت نہیں. حسنین بعد ملیں گے, گمبر ملیں گے, سلمان ملیں گے, ابو ذر ملیں گے, مقداد ملیں گے. انہوں نے پوچھا ابا کے ساتھ کیسا برتاؤ رہا, ابا کے ساتھ کیسا برتاؤ رہا, پھر کیا جواب دیجیے؟ کوئی ہے جواب؟ ارے نہیں صاحب ہم تو جنت میں چلے جائیں گے. اتنی آسان نہیں ہے. صلوات ذرا آواز بلند کریں. اب تو زندگی ہماری فقیرانہ. ابھی یہاں ہوں, کل لکھنؤ میں, پرسوں سری نگر, 8 دن سری نگر, پھر بعد کلکتہ. ہم تو گھومتے ہی رہتے ہیں. فقیر حسین جس کے نام کی کھاتے ہیں اس کے نام کی گاتے ہیں. تو ہر جگہ قصور ہے. میرے خیال سے آپ کیا صلوات آہستہ پڑھنا دستور میں ہے. لیکن جو یہ نہیں بتایا گیا, ایسا ہو ہی نہیں سکتا کسی مولانا نے بتایا ہو. سب سے بڑا بخیل آدمی وہ ہے ہم اہل بیت کا نام آئے. صلوات ارشاد فرماتی ہے تیرے دربار کے اندر بہت سے لوگ ایسے بیٹھے ہیں جنہوں نے میرے نانا سے براہ راست اس حدیث کو سنا تھا, یا علی تم سے وہی محبت کرے گا جس کا نسب پاک ہوگا. توجہ کیجئے گا, آگے یہ بات کو آپ کی خدمت میں عرض کے دے رہا ہوں. اس کے بعد سفیر روم بیٹھا, اس نے یزید سے مخاطب ہو کے کہا کہ تم نے تو کہا تھا کہ ایک باغی تھا, ہم نے اس کا سردار دیا, اس کے گھر والوں کو ہم نے قیدی بنا لیا. یہ تو عصمت و طہارت ہے, یہ محمد کے گھر والے, یہ تم نے کیا کیا؟ عجیب آدمی ہے تو. توجہ کیجئے گا, میری لفظوں کے اوپر غور کیجئے گا. یزید کو غصہ آیا, اس نے تلوار کو نکالا. شیخ مفید اللہ رحمہ نے لکھا ایک مرتبہ تلوار کو نکالنے کے بعد کہا سفیر روم تو مسلمان, میں کچھ عرض کر رہا ہوں سمجھیے گا, تو مسلمان میں مسلمان, اگر تو مسلمان نہ ہوتا تو میں بھی تجھے قتل کر دیتا. سفیر روم نے کہا کیا کہا تم نے؟ کہا تو مسلمان میں مسلمان. سبحان اللہ, میری بات آپ تک نہیں پہنچی. تو مسلمان میں مسلمان, اگر تو مسلمان نہ ہوتا تو میں تجھے ابھی قتل کر دیتا. تو سفیر روم کہتا ہے واہ, پھر سے دوہرا, میں مسلمان تو مسلمان, اگر تو مسلمان نہ ہوتا تو میں تجھے قتل کر دیتا. کہا اچھا, بھرے دربار میں علی کی بیٹی نے تجھے کافر بتا دیا, جب انہوں نے کافر بتا دیا تو مسلمان. معمہ وہی ہے کہ یہ علم آیا تو کہاں سے آپ عالم. شکریہ آپ حضرات کا جو میرے ساتھ چل رہے ہیں, اور جو ابھی تک چپ بھی رہے ان کے لیے بھی شکریہ, ان کے لیے بہت بڑا والا سبحان اللہ. صلوات بھیجے آپ عالم غیر معلمہ ہیں. اب بچے تو آگے بیٹھے ہی نہیں, ورنہ میں ان سے پوچھتا, لیکن میں ہی بتا دیتا ہوں. اللہ ایک, امام 12, معصوم 14,
और आगे बढ़ जाएगी। नबी 1,24,000, रसूल 313, बड़े रसूल 5, उलुल अज़्म नबी है 5, उसमें एक है जनाब मूसा। यही कुरान रखा होगा, उठा के देखिए जब तक मैं हूँ, और जो मैं बोलूँ मुझसे पूछिए, दूसरे से मत पूछिए, ये गीबत होती है। जो पढ़ा करे उसे तो मैं पढ़ूँ अभी आपके दरमियान, मुझे जल्दी जाना है, आप उससे पूछिए। चला जाए आदमी तो उस पर तबसरा मत करिए, उसके नाम अमाल में इजाफा होगा, आपका नाम अमाल घटता चला जाएगा। जो पढ़े उससे पूछा करिए कि मौलाना आपने कहाँ से पढ़ा, सबके पास नेट है, सर्च करिए, किताब आ जाएगी। तो अज़ीज़ान गिरामी उसके अंदर ये लिखा हुआ है, मैं आपकी खिदमत कर रहा था कि जनाब मूसा उलुल अज़्म नबी, अल्लाह ने कहा मूसा तुम हो उलुल अज़्म नबी, लेकिन मेरा एक नबी है, उलुल अज़्म नहीं है, जाके उससे थोड़ा सा पढ़ लो। अगर कुरान पढ़ने लगे तो मैं क्या हदीस पेश कर दूं, छठे इमाम जाफर फरमाते कुरान पढ़ो, कुरान देखो, कुरान समझो, कुरान को ताकि जीनत न बनाओ। इमाम इरशाद फरमाते जिस घर के अंदर रोजाना कम अज कम एक सूरे की तिलावत होती है, वो घर कभी रोजी से मायूस नहीं होता। मैंने पढ़ दिया जो मुझे पढ़ना था, जो समझ गए वो समझ गए। कोई इल्म अहले बैत ने पढ़ने के लिए मना नहीं किया है, लेकिन कम अज कम अपने बच्चों को वो तालीम जरूर दिलवाइए जो दुनिया में भी काम आए, जाने के बाद भी काम। ऐसा न हो कि कब्र के अंदर हम दफन हो गए, मुलमा पानी छिड़क दिया गया, दौरन चारों तरफ तरहम फातिहा पढ़ो, बेटे को पता ही नहीं है कि पढ़ना क्या है, बेटे को पता ही नहीं है कि कब्र के अंदर जो लेटा है पढ़ना क्या है। उसने देखा कि लोग लब हिला रहे हैं, अंगूर भी उठा के यहाँ वहाँ रख रहे, उसने भी उठाया रख लिया, उठाया रख लिया। शायद ये कह रहा हूँ कि अब्बा पढ़ा दिए होते तो पढ़ते, जब आपने पढ़ाया नहीं, हमारी आपकी जिम्मेदारी है जी। कोई इल्म ऐसा नहीं है कि हम 60 साल के हो गए कुरान कैसे पढ़े, 40 साल के हो गए कैसे पढ़ेंगे। इल्म हासिल करने के लिए उम्र की कैद नहीं पढ़ा है, किसी बड़े के सामने बैठकर कुरान पढ़िए, शर्माइए मत। और जितने ही कुरान पढ़िएगा, मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ, कुरान के जो किनारे किनारे हाशिए लिखे हैं छोटे छोटे, उसको पढ़िए, फिर मजलिस सुनिए, देखिए कितना लुत्फ आता है। तो जितने फराडी आते हैं उनको फिर आप पढ़ने नहीं दीजिएगा या खुद बैठिएगा नहीं। सलवात भेजे मोहम्मद, क्योंकि हमें हाशिए से वाकियत नहीं है। बहरहाल इसलिए कि जनाब इमाम कहते हैं इस घर के अंदर रोजाना कम अज कम एक सूरे की तिलावत होती है, वो घर कभी रोजी से मायूस नहीं होता है। उसके बाद फला मुल्ला बहुत अच्छी ताबीर बनाते हैं, अहले बैत भूल गए, मुल्ला याद आ रहा है। बहरहाल अज़ीज़ान गिरामी में आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा था कि उलुल अज़्म नबी जनाब मूसा से अल्लाह ने कहा मूसा मेरा एक छोटा सा नबी है, जाके उससे थोड़ा सा पढ़ लो। हम आप बोलते कहते वाह, मैं ईरान से 10 साल पढ़ के आया हूँ, जाओ मौलवी साहब के पास में पढ़ाते उनके पास पढ़ो, मैं ख्याल कर रहा हूँ। लेकिन आर्डर इज आर्डर। मूसा मैंने कहा मेरा एक नबी है जिसको हमने इल्म दिया है, उलुल अज़्म नबी नहीं है, बता दूं ना, आप नहीं बता रहे, मैं ही बता रहे हो। मेरा एक नबी है जिसका नाम खिद्र है, जाओ थोड़ा सा पढ़ लो। हम बोलते तो परवरदिगार क्यों जाऊं, इसलिए कि मैं उलुल अज़्म हूं, लेकिन आर्डर जाओ। आने के बाद कहा जनाब खिद्र से, भाई साहब अभी मेरे जुमले, क्या आप यहाँ मेरा एडमिशन हो सकता है? जनाब खिद्र ने कहा हो तो जाएगा, लेकिन तुम सब्र नहीं कर पाओगे। मैं ख्याल कर रहा हूँ तुम सब्र नहीं कर पाओ। कहा नहीं हम करेंगे। चलिए हमने एडमिशन कर लिया, कश्ती के ऊपर बैठे, बिल्कुल नई कश्ती, कुरान पढ़े होते तो मेरे साथ बाखाली से चलते। तवज्जो कीजिएगा, जो चल रहे हैं शुक्रिया, जो नहीं चल रहे उनका भी बहुत शुक्रिया। अज़ीज़ान गिरामी नई किश्ती बिल्कुल, उसके ऊपर सवार हुए, थोड़ी दूर कश्ती चली, शुरान करना शुरू किया। जनाब मूसा ने कहा ये क्या कर रहे हो? कहा हमने कहा था ना बोलिएगा नहीं, हमने कहा था बोलिएगा नहीं, अच्छा नहीं बोलेंगे। और आगे बढ़े, कश्ती से उस पार पहुंचे, तलवार को निकाला, एक निहायत खूबसूरत जवान 18 साल का तलवार उठाए, उसको कत्ल कर दिएगा। ये क्या कर रहे हो? कहा हमने कहा था नहीं बोलिएगा नहीं, क्या बोलिएगा नहीं। कहा अब नहीं बोलेगा, अब अगर बोले तुम्हारा रास्ता अलग है, हमारा रास्ता अलग है, बिल्कुल न
बोलिए, कहा बिल्कुल नहीं बोलेंगे। और आगे एक दीवार गिर रही थी, कहा जरा मिल के सीधा कर दे, मिल के सीधा कर दे। जब सीधी हो गई, जनाब मूसा कहते हैं कुछ पैसा ले लीजिए, मेहनत की है, कुछ खा लिया जाए। पहले हमने कहा था ना कि बोलिएगा नहीं, मैं ख्याल कर रहा हूँ, बोलिएगा नहीं। अब तुम्हारा रास्ता अलग है, हमारा रास्ता अलग है। हाँ फिर आपकी बहनी वो बहन, तुम्हारा रास्ता अलग, हमारा